बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे इलीगल ईगल्स। बात करेंगे कमसन बगुया के मुकदमे के हवाले से। आज एक नई डेवलपमेंट है। उस मुकदमे के पैरेलल कुछ नई जो लिटिगेशन स्टार्ट हुई थी, जिसके अंदर मुद्दई मुकदमा की तरफ से सिंध हाई कोर्ट के अंदर एक डैमेजेस का सूट फाइल किया गया था, जिसके अंदर उन्होंने हत्या इज्जत का एक दावा किया था। उसके अलावा साथ ही एक जुडिशियल कंटेम्प्ट फाइल की गई थी। ये जुडिशियल कंटेम्प्ट क्यों फाइल की गई थी, सारे का बैकग्राउंड भी आप लोगों को पहले बता देता हूँ। और जो मुकदमात चल रहे हैं उससे कबल में बहुत सारे लोगों का सवाल है कि आजकल इस मुकदमे के ऊपर हम बात नहीं कर पा रहे, इस मुकदमे के ऊपर कोई व्लॉग नहीं कर रहे। तो उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है, मैं पहले भी कुछ लोगों को कमेंट्स में बता चुका हूँ, कुछ लोग मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करते हैं, उन लोगों को भी बता चुका हूँ कि क्योंकि केस के अंदर कोई फर्दर डेवलपमेंट नहीं है। जब तक केस के अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं होगी तो मेरा ख्याल है कि उसके ऊपर बिला वजह बात करना वो मुनासिब नहीं है। हम कोई और चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं, हम कोई और बातें कर सकते हैं। जिस तरह इससे कबल मैं कानूनी मामलात के ऊपर व्लॉग्स करता हूँ, वो भी मैं अपनी मसरूफियत की वजह से नहीं कर पा रहा। लेकिन इस केस के अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं थी, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि जिसके ऊपर बात करना ज़रूरी हो। जो लोग बात कर रहे हैं वो उनकी अपनी मर्जी है, और वो मेरा ख्याल है केस के अलावा और जो कुछ नई चीज़ें हैं इस मामले के अंदर, जिनके ऊपर अब मैं आने वाले दिनों में बात ज़रूर करूँगा, जो कुछ स्कैम है और उसके अलावा कई सारी चीज़ें हैं, उन चीज़ों के ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन बाकी लोग उसके ऊपर बात कर रहे थे और इस केस की कोई डेवलपमेंट नहीं थी। आज एक डेवलपमेंट हुई है, कल मुझे अपडेट मिली थी, मैंने उसको कम्युनिटी पोस्ट के जरिए शेयर कर दिया था रात में। और अभी जब आज उस मुकदमे की समाअत हुई है तो उसके अंदर जो डेवलपमेंट आई है वो आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूँ। आप लोगों को याद होगा कि मुद्दई मुकदमा मेहदी अली काज़मी की तरफ से 15 करोड़ का एक हत्या इज्जत का दावा दायर किया गया था सिंध हाई कोर्ट के अंदर, जिसमें उनको स्टे ऑर्डर भी मिला था। और उसके बाद उसमें भी एक कंटेम्प्ट फाइल की गई थी, जिसके अंदर तकरीबन 7 लोग थे। उसके बाद एक जुडिशियल कंटेम्प्ट फाइल की गई अगस्त के महीने में ही, और वो जुडिशियल कंटेम्प्ट फाइल की गई थी अली जाफरी एडवोकेट, जुनैरा माहम यूट्यूबर, कराची का बिलाल सहाफ़ी और मुलज़म ज़हीर जो इस मुकदमे का मरकजी मुलज़म है। इन 4 लोगों के खिलाफ ये कंटेम्प्ट दायर की गई थी, तौहीन अदालत की दरखास्त दायर की गई थी, जिसमें मुद्दई मुकदमा का मौक़िफ़ था कि जो ऑनरेबल कोर्ट है, जस्टिस इकबाल कलोड़ो साहब हैं जो, उनकी तौहीन की गई है, इसलिए वो इस मामले का नोटिस लें और मुल्ज़मान को तलब करें। तौहीन अदालत के अंदर जिन लोगों को रिस्पोंडेंट बनाया जाता है वो मुल्ज़मान होते हैं, क्योंकि ये क्रिमिनल तरह की कार्रवाई भी कहलाती है, इसलिए इसमें उनको मुल्ज़मान कहा जाता है या कंटेमनर कहा जाता है। अगर वो उनके खिलाफ प्रोसीडिंग चल पड़े तो उसके बाद उनके लिए एक्यूज का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है। आज इस मामले की समाअत थी, तकरीबन तीसरी ये इंपॉर्टेंट समाअत थी। पहली समाअत के अंदर जस्टिस इकबाल कलोड़ो साहब ने इन मुल्ज़मान को तलब करने का नोटिस जारी किया था। दूसरी समाअत के ऊपर आखिरी नोटिस जारी किया था कि अगर फिर नहीं आते तो हम कानून के मुताबिक जो भी कार्रवाई होगी वो कर देंगे। और आज जब तीसरी प्रोसीडिंग थी तो उस पर तमाम मुल्ज़मान जो हैं वो उनकी हाज़िरी हो चुकी थी। 2 मुल्ज़मान खुद मौजूद थे। एक सहाफ़ी बिलाल अहमद जो है वो इन पर्सन पेश हुआ, उसने अभी तक अपना लॉयर नहीं किया था। और जो मुल्ज़म ज़हीर है उसकी तरफ से फारूक एडवोकेट पेश हुए, जो एक दफ़ा पहले हाई कोर्ट के अंदर उसकी तरफ से पेश हुए थे, लेकिन आज दूसरी दफ़ा उन्होंने हाई कोर्ट के अंदर इनकी जो मुल्ज़म ज़हीर है उसके बिहाफ पर कोर्ट के अंदर रिप्रेजेंटेशन दी। और उसके बाद जो अली जाफरी एडवोकेट और जुनैरा माहम हैं उनके बिहाफ पर कराची के एक वकील साहब पेश हुए, और उनकी तरफ से ये कहा गया कि मैं ऑनरेबल कोर्ट के अंदर अपना वकालतनामा फाइल करना चाहता हूँ और इन 2 लोगों को रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ इस तौहीन अदालत की दरखास्त में, जिस पर जस्टिस इकबाल कलोड़ो साहब ने किसी तरह के आर्ग्यूमेंट्स नहीं हुए। आज किसी तरह की कोई खास प्रोसीडिंग नहीं हुई। इस प्रोसीडिंग को निपटा दिया गया है कि ये तौहीन अदालत की प्रोसीडिंग है डायरेक्टली मेरे से रिलेटेड। ये जस्टिस इकबाल कलोड़ो साहब के रिमार्क्स थे, क्योंकि ये मामला मेरा और इन कंटेमनर्स का है, और इस मामले के अंदर मेरे बारे में जो भी बात की गई है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर की गई है। और मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि इन चीज़ों की कोई हैसियत नहीं है, इन चीज़ों से कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, इन चीज़ों को मैं अपनी तौहीन के ज़मरे में नहीं लेता, इसलिए मैं इस मामले को डिस्पोज ऑफ कर रहा हूँ। उसमें कोई माफ़ीनामा नहीं आया, उसमें किसी किस्म की कोई उनसे जवाब तलबी नहीं की गई, किसी तरह की कोई प्रोसीडिंग नहीं हुई, बल्कि ऑनरेबल कोर्ट ने सिंपली इस मामले को डिस्पोज ऑफ कर दिया। ना इसको डिसमिस कहा जा सकता है, ना इस मामले को अलाउ कहा जा सकता है, ना मुद्दई के हक में है, ना दूसरों के कोई बहुत ज़्यादा खिलाफ है, बल्कि उसको बिल्कुल डिस्पोज ऑफ कर दिया है। और आप इसको यूँ भी कह सकते हैं कि इस मामले को शायद उन्होंने उस तरह से अहमियत नहीं दी जिस तरह से तौहीन अदालत के मामले को मुद्दई की तरफ से कहा गया था कि आप इसको टेकअप करें। अब तौहीन अदालत का जो कानून होता है उसमें ऑनरेबल कोर्ट्स जो हैं वो इस तरह का क्यों इस तरह के ऑर्डर्स पास करती हैं या डिस्पोज ऑफ क्यों करती हैं, तो वो मैं आपको पहले इस जो तौहीन अदालत का कानून है
اس کی جو بیسک تھیم ہے یا اس کا جو بیسک آبجیکٹو ہوتا ہے وہ آنریبل کورٹس کا یہ قطعاً نہیں ہوتا کہ وہ لوگوں کے خلاف توہین عدالت کی پروسیڈنگ انیشیٹ کریں، اس کو ثابت کریں اور وہ اپنی توہین کو ثابت کروانے کے بعد لوگوں کو سزا دیں۔ اس میں حتی الامکان یہ کوشش کی جاتی ہے کہ جو توہین کرنے والے لوگ ہیں وہ آئیں، وہ پیش ہوں، اور وہ اگر انکنڈیشنل اپالوجی دے دیتے ہیں تو عدالتیں جو ہیں وہ توہین عدالت کے معاملے کو نمٹا دیتی ہیں۔ اس سے قبل سابق وزیر اعظم عمران خان کے مقدمے کے اندر بہت سارے لوگ ہر طرح کا حوالہ دے رہے ہوتے ہیں، اس میں بھی ایسا ہی ہوا تھا کہ جب عمران خان کی طرف سے معافی نامہ دے دیا گیا تھا تو اس کے بعد اس معاملے کو اس طرح سے نہیں ٹیک اپ کیا گیا تھا جس طرح معافی نامے سے پہلے ٹیک اپ کیا جا رہا تھا۔ اسی طرح توہین عدالت کے معاملات میں چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے سندھ ہو، بلوچستان ہو، کے پی ہو، ہر جگہ پر ہوتا ہے۔ ہمارا توہین عدالت کا قانون اسی طرح سے کام کرتا ہے۔ جہاں عدالتیں بہت زیادہ کنسرنڈ ہوتی ہیں، جہاں عدالتوں کو لگتا ہے کہ ریمارکس بھی بہت زیادہ سنگین ہیں، جس طرح پیناما کے کیس کے دوران کچھ لوگوں نے ججز کی فیملی کو دھمکیاں دی تھیں، تو وہاں پر ضرور لوگوں کو جیل بھیجا جاتا ہے، سزا دی جاتی ہے۔ ادروائز کوشش کی جاتی ہے کہ معاملات کو خوش اسلوبی سے معافی نامے کے اوپر، انکنڈیشنل اپالوجی کے اوپر نمٹا دیا جائے۔ اب اس معاملے کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو میں ذاتی طور پر پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا، ایز اے لائر مجھے کرنی بھی چاہیے کیونکہ بہت سارے لوگ اس چیز کو غلط فہمی کا شکار ہوں گے اور ہماری عدالتوں کے اوپر بات کرنا شروع کر دیں گے۔ کچھ لوگوں نے کامنٹس میں غلط لکھا بھی ہے جس سے میں ایگری بالکل نہیں کرتا۔ میں ہمیشہ تمام ویورز کو، تمام لوگوں کو جو دیکھتے ہیں، جو اس کیس کے ساتھ انٹرسٹڈ ہیں یا کسی بھی اور معاملے میں عدالتوں کے ساتھ جن کا تعلق ہے، میں ان لوگوں کو ہمیشہ یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ ہماری عدالتوں کے خلاف آپ کو باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اس معاملے کے اندر جب یہ توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی تو یہ تقریباً 6 مہینے سے زیادہ عرصہ تو اس درخواست کو لگایا ہی نہیں گیا تھا۔ اگر اس معاملے کی ارجنسی تھی تو اسی وقت مدعی مقدمہ کے لائر کو چاہیے تھا کہ وہ فوری طور پر ایک ارجنسی فائل کرتے، لیکن اس معاملے میں ارجنسی فائل نہیں کی گئی تھی، اور اس ارجنسی کو فائل نہ کرنے کی وجہ سے اس معاملے کے اندر 6 یا 7 مہینے کی تاخیر سے پہلی پروسیڈنگ ہوئی۔ اس کے بعد آج 16 مارچ کو، اگست کے مہینے سے مارچ کا مہینہ اگلے سال کا آ گیا، اور آج اس معاملے کو جب سنا گیا تو اب کو اندازہ ہے کہ جب کسی معاملے کو تھوڑا دیر سے ٹیک اپ کیا جائے، تھوڑی تاخیر سے کیا جائے، تو وہ معاملہ اس طرح سے گرم نہیں رہتا اور ٹھنڈا پڑ جاتا ہے، جس کی میرا خیال ہے ذاتی طور پر کہ آج اس کنٹمپٹ کو ڈسپوز آف کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ معاملے میں بہت تاخیر ہو چکی تھی اور اقبال کلوڑو صاحب نہیں چاہتے تھے کہ وہ ایسی چیزوں کو ڈسکس کریں جس میں بار بار ان کی توہین کی بات ہو، ان کی تضییق کی بات ہو، اور عدالتوں کے لیے جو ہے وہ یہ چیزیں کوئی مناسب نہیں ہوتی کہ عدالتیں ایسے آرگیومنٹس یا ایسی میڈیا کی ہیڈ لائنز دیکھیں جس کے اندر ان کے بارے میں کوئی اس طرح کے غلط لوگوں کے القابات ہوں، کوئی لوگوں کی طرف سے اس طرح کی تضییق آمیز گفتگو ہو، اس لیے ان کی طرف سے اس معاملے کو اس طرح سے سیریس نہیں لیا گیا۔ فردر جو مدعی مقدمہ مہدی علی کاظمی کی طرف سے ایک ڈیمیجز کا سوٹ ہے، اس میں بھی کنٹمپٹ فائل کی گئی ہے۔ اگین وہ بھی آنریبل کورٹ کا اور کنٹمپٹرز کا معاملہ ہے۔ جو اس طرح کا سٹانس آج کی کنٹمپٹ میں آیا ہے، بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ مئی کے مہینے تک اس کی تاریخ گئی ہوئی ہے، اس میں بھی جو توہین عدالت کا معاملہ ہے اسی طرح کا فیصلہ متوقع ہے، اور جو باقی معاملہ ہے اس میں بھی ہماری عدالتیں جو ڈیجیٹل معاملات ہیں، جہاں کسی کی طرف سے کوئی معاملہ ڈیجیٹلی کیا جاتا ہے، کوئی ایسا کمیونیکیشن موڈ استعمال کیا جاتا ہے میڈیا کے ذریعے، تو ان معاملات کو وہ سائبر کرائم کی طرف ریفر کر دیتے ہیں، جو بظاہر لگ رہا ہے کہ وہ معاملہ بھی سائبر کرائم کو ریفر کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد کل کے دن میں لاہور کے اندر ایک پروسیڈنگ ہے۔ بہت سارے لوگ مجھ سے بار بار سوال کر رہے ہیں، میں کچھ لوگوں کو بتا بھی چکا ہوں کہ اس میں آنریبل کورٹ نے ہمیں کہا ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بچی نے یہ دعویٰ دائر نہیں کیا تو آپ سٹیٹمنٹ کروا دیں۔ میرا کورٹ کے اندر سٹانس یہ ہے کہ جنہوں نے دعویٰ دائر کیا ہے، جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم بچی کے وکیل ہیں، وہ بچی کو لا کر یہ سٹیٹمنٹ کروائیں۔ ہم نہیں مانتے کہ بچی نے دعویٰ دائر کیا ہے، تو اس معاملے کے اندر وہ ابھی تک کیس جو ہے وہ لٹکا ہوا ہے۔ اگر بچی کا کوئی بیان کورٹ کے اندر آ جاتا ہے تو فوری طور پر اس مقدمے کو ختم کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ادروائز اس مقدمے کو جو میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہم اس کے اندر بار بار کورٹ کو یہ ریئلائز کروا رہے ہیں کہ یہ مقدمہ بچی کے سگنیچر کے بغیر دائر ہوا ہے، لہٰذا آپ اس معاملے کو ان کے اوپر، یہ علی جعفری جو ایڈوکیٹ ہیں، ان کے اوپر ڈال کے کہ یا تو یہ پیش کریں بچی کو یا اس معاملے کو آپ نمٹائیں۔ تو اس طرح سے یہ چیز پینڈنگ ہے۔ کل 17 تاریخ کو جو بھی پروسیڈنگ ہوگی وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے۔ کراچی کے اندر جو پرماننٹ کسٹڈی کا کیس ہے وہ مدعی مقدمہ کی طرف سے اس کے اندر ابھی تاریخ لی جا رہی ہے، وہ اپنی تیاری کر رہے ہیں، یا ان کے وکلا کی طرف سے اس کے اندر جو بھی فردر پروسیڈنگز ہوں گی وہ بھی آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ ٹرائل کورٹ کے اندر ابھی تک فرد جرم عائد ہونے کی طرف معاملہ جا رہا ہے۔ اگر اس کے اندر فردر کوئی، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر بچی کا بیان آ جاتا ہے، اس وقت بچی کا بیان بہت امپورٹنٹ ہے،
جو سٹانس والدین نے بچی کے گھر آنے کے بعد جو والدین نے تھرو یوٹیوبرز یا میڈیا پرسنز جو انہوں نے بچی کا سٹانس رکھا ہے، اگر وہ کورٹ کے اندر آ جاتا ہے تو پھر معاملہ جو ہے وہ بالکل تبدیل ہو جائے گا اور بالکل ملزمان کے لیے کسی قسم کا کوئی رستہ نہیں بچے گا۔ لیکن اگر بچی کا کوئی بیان نہیں آتا تو پھر اس معاملے کو بھی آپ ٹھنڈا ہی سمجھیں۔ فردر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ لوگوں کے سامنے ضرور رکھوں گا، اور کوشش کریں گے جو ڈیولپمنٹ ہو، جو ضروری چیز ہو، جس کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہو۔ جس طرح میں نے اسکیم کا ذکر کیا تو میں نے اس کے لیے ایک کمیونٹی پوسٹ کی تھی، ایک پول کریٹ کیا تھا کہ اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر شجاعت ورسس طاہر عرف عاصم جو بھی ان کا نام ہے، ان لوگوں کے معاملے کے اوپر میں بات کروں تو آپ لوگ مجھے سجیسٹ کر دیجئے، جس پر مجھے میجورٹی نے یہ سجیسٹ کیا کہ مجھے اس کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے، مجھے صرف کیس کی بات کرنی چاہیے، اس لیے میں نے ان تمام چیزوں کے اوپر بات نہیں کی۔ فردر ہم ایک دفعہ پھر پول کریٹ کر دیں گے، کیونکہ کچھ لوگ مجھے بار بار کوشچن کر رہے ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے ڈاکٹر شجاعت کی بھی خواہش ہوگی، عاصم طاہر کی بھی خواہش ہوگی کہ میں اس معاملے کے اوپر بات کروں، لیکن میں وہی بات کروں گا پھر جو مجھے سمجھ آئے گی۔ لیکن میں اس سے پہلے اپنی آڈینس سے ضرور اگین پوچھوں گا، آپ لوگ مجھے اس ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں بھی بتا سکتے ہیں، اس کے علاوہ میں پول بھی کریٹ کروں گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم مزید اس کے اوپر بات کریں تو ضرور کریں گے، ادروائز جو کیس کی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ جب بھی ہوگی، جب بھی کوئی خاص پروسیڈنگز ہوں گی، اسی کے اوپر بات کیا کریں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔